سامعین، محترم اساتذہ کرام اور عزیز طلبہ، السلام علیکم۔ میرا نام محمد عزیر ہے اور میرا تعلق فرسٹ ایئر مصطفیٰ سے ہے۔ In the name of Allah, the most merciful, the most beneficent, I would like to welcome all of you in this fabulous party with Islamic greetings. Assalamu alaikum. My name is Mohsin and I belong to second year Qasim. This party is specially arranged for matric students. This is a farewell and as well as your welcome party. All the students are requested to keep silent and display a brilliant scene of discipline over here. And I hope that you would show a brilliant discipline. So we announce the first contestant, and this is going to announce my colleague. Please announce. ابتدائے کلام ہے مالک کون و مکان کے نام سے، جو نظام ہستی سنبھالے ہوئے ہے، ان کے لافانی کلام کی تلاوت کے لیے سیکنڈ ایئر کے طالب علم حافظ محمد سعد سے عرض پرداز ہوں کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور کلام الہی کی تلاوت سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ حافظ محمد سعد، سیکنڈ ایئر۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والريحان
الشمس والقمر بحسبان سورج اور چاند حساب کے ساتھ چلتے ہیں والنجم والشجم يسجدان اور ستارے اور پیڑ سجدہ کرتے ہیں والسماء رفعها ووضع الميزان اور اللہ نے آسمان کو بلند کیا والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان اور اللہ نے آسمان کو بلند کیا اور ترازو رکھی اور کہ ترازو میں بے اعتدالی نہ کرو وَأَقِيمُ الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُ الْمِيزَانَ اور انصاف کے ساتھ طول قائم کرو اور وزن نہ گھٹاؤ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ یہ زمین رکھی مخلوق کے لیے وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْأَكْمَامِ اور یہ زمین رکھی مخلوق کے لیے اس میں میوے اور غلاف والی کھجوریں وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ وَالرَّيْحَانِ اور اس میں بھس کے ساتھ اناج اور خوشبو کے پھول فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اے جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے خلق الانسان من صلصال کالفخار اللہ نے انسان کو پیدا کیا بجتی مٹی سے جیسے ٹھیکری وخلق الجن من مارج من نار اور جنات کو پیدا فرمایا خالص آگ سے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اے جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے رَبُّ الْمَشْرِقَيْنِ وَرَبُّ الْمَغْرِبَيْنِ وہ دونوں مشرق اور دونوں مغرب کا رب ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اے جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے صدق الله العظيم. My next contestant is also going to do the same thing which I am going before you.
is going to present a beautiful hymn before you. Please appreciate Ghulam Zagam Mahmood, the student of first year. Please, Zagam, come on the stage and present a beautiful hymn before this beautiful audience. कोई तो है जो निजामे हस्ती कोई तो है जो निजामे हस्ती चला रहा है वही खुदा है दिखा بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے نظر بھی رکھے نظر بھی رکھے سماعتیں بھی وہ جان لیتا ہے نیتیں بھی جو خانہ لاشور میں جگ مگا رہا ہے وہی خدا وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے تلاش اس کو نہ کئی بتوں میں وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں اس کو نہ کئی بتوں میں وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے وہی خدا وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے سفید اس کا سیاہ اس کا نفس نفس ہے سفید اس کا سیاہ اس کا نفس نفس ہے گواہ اس کا جو شعلہ جان جلا رہا ہے بجھا رہا ہے وہی خدا ہے وہی خدا ہے وہی